اجمیر میں جائیں گے، اجمیر میں جائیں گے، کہتے ہیں یہ دیوانے اجمیر میں جائیں گے، اجمیر میں جائیں گے، کہتے ہیں یہ دیوانے، چل جاتا ہے دیا چشتی، چل جاتا ہے دیا چشتی، ہم اس کے غیب پر بابا نے، چل جاتا ہے دیا چشتی، ہم اس کے غیب پر بانے، اور سرکار مدینہ سرکار مدینہ ایسا ہے کرم ان پر، نزدیک ہے سب ان کے، نزدیک ہے سب ان سے، صحرا ہو کے ویرانے، نزدیک ہے سب ان سے، صحرا ہو کے ویرانے، اجمیر میں جائیں گے، جائیں گے اجمیر میں جائیں گے، کہتے گئے دیوانے، اور پینا اگر اجمیر چلے جاؤ، پینا گئے اگر اجمیر چلے جاؤ، اپنی نگاہوں سے وہ اپنی نگاہوں سے پھر دیتے ہیں پیمانے، وہ اپنی نگاہوں سے پھر دیتے ہیں پیمانے، چلتا ہے دیا چشتی، غم اس کے پروانے، آنا ساگر پیالے میں آنا ساگر، آ جاتا ہے دیوانے پیالے میں آنا ساگر، آ جاتا ہے دیوانے، چلتا ہے دیا چشتی، چلتا ہم اس کے پروانے۔ منقبت کا نظرانہ پیش فرما رہے تھے فخر الدین قادری۔